السلام علیکم ناظرین، چینل حکیم امجد نور میں خوش آمدید۔ ناظرین، میری کوشش ہوا کرتی ہے کہ میں ایسے نسخے بیان کروں جو بآسانی گھر میں تیار ہو جائیں، لیکن یہ آسانی بھی بعض لوگوں کو مشکل نظر آتی ہے، خصوصاً ان لوگوں کو جو زیادہ تر ریڈی میڈ چیزوں کے عادی ہو چکے ہوتے ہیں، حتیٰ کہ کھانے بھی اپنی مرضی سے یا اپنی خاتون خانہ کی مرضی سے باہر سے لینے پر مجبور ہوتے ہیں۔ تو ان کی یہ خواہش کہ دوائی بھی انہیں ایسی بتائی جائے کہ انہیں کچھ نہ کرنا پڑے اور گھر میں بھی کسی کو کہنے کی جرت نہ کرنی پڑے کہ یہ تیار کر دیں۔ تو ایسے دوستوں کے لیے ایک نسخہ خشک کھانسی سے متعلق، جس میں مختلف 3-4 ادویات میں انشاءاللہ بتاؤں گا، جو جس وقت سہولت سے مل جائیں وہ لے لیں۔ انشاءاللہ اس میں سے کوئی بھی دوا وہ استعمال کریں گے تو خشک کھانسی میں مفید و مؤثر ثابت ہوگی۔ اس میں ایک دوا ہے لہو کے سپستان، اور دوسری دوا ہے لہو کے قطان، تیسری دوا ہے لہو کے خیار شمبر۔ ناظرین، یہ تینوں دوائیاں خمیرے کی شکل میں ہوتی ہیں اور ان کی مقدار خوراک بڑوں کے لیے 1 چائے والا چمچہ آدھا کپ گرم پانی میں ملا کر دن میں 3 مرتبہ، اور بچوں کو اگر یہ دوا دی جائے تو آدھا چائے والا چمچہ 1/4 کپ نیم گرم پانی میں دن میں 3 بار دیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ شربت بنفشہ لے لیں، اس کے 2 چمچے دن میں 3 بار تھوڑے گرم پانی میں ملا کر بڑوں کے لیے، اور 1 چمچہ بچوں کے لیے دن میں 3 بار کچھ نیم گرم پانی میں ملا کر دیا جائے۔ ناظرین، امید ہے میرے ان دوستوں کی یہ خواہش پوری ہوئی ہوگی جو چاہتے ہیں کہ سب کچھ تیار شدہ مل جائے، انہیں نہ ہاتھ ہلانا پڑے، نہ زبان سے گھر میں کچھ کہنا پڑے کہ یہ تیار کر دیں۔ انشاءاللہ وہ اسے بہت مفید اور مؤثر پائیں گے، اور جب ان کی خواہش کی تکمیل اس ویڈیو میں انہیں مکمل ہوتی محسوس ہو تو کم سے کم ان کا تو حق بنتا ہے کہ اس ویڈیو کو لائک شیئر کریں اور کمنٹ میں اس کے مفید ہونے کا مجھے بتائیں کہ کس قدر ان کے لیے مفید ہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ بہت شکریہ۔